بالخصوص حضور بابا بھائی سائیں غریب گما سرکار دی مدد کو پیش کرنے کو بولا مجھے آپ کے خاندان کے جتنے آبا و اجداد اس نیت سے پیش کرنے کو مان دیا باؤ جیسا کل مومن و مسلم آدی اور باؤ جیسا خاص طور پہ یابر فلائٹ سے جڑے حاضری کے واسطے موجود ہیں انہوں نے جتنے آبا و اجداد اس نیت سے پیش کرنے کو مان دیا باؤ جیسا انہیں بابا جی کی سرکار نہ دے صدقے نہ لیا بڑے چلا جتنے عظیم موجود ہیں انہیں تمام دیا پریشانیاں دور فرما یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے نہ انہیں تمام میں اسلامی علامہ در میں کرنے سکنے جس طریقے نہ بھی حصہ لیا اپنے حبیب کے صدقے نہ انہیں دے جان مال آل ابرو اضافہ فرماؤ پریشانیاں مصیبتوں کو محفوظ فرماؤ پیرو عافیت عطا فرماؤ یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے نہ تابے دار اولاد فرماؤ یا اللہ جنہوں کی اولاد ہے انہوں نے تابے دار بنا دیو جنہ دی نہیں اللہ انہوں اپنے حبیب کے صدقے نہ اولاد نرینہ عطا فرماؤ یا اللہ انہیں بابا جی کے صدقے نہ یا اللہ اپنے اس محلے تے اس پنڈ تے اپنا خصوصی کرم کی مصیبتوں کو محفوظ فرماؤ خیر و عافیت عطا فرماؤ ہر لحاظ دے نال خاص طور پہ یا اللہ اہل اہتمام دے اس جوش ولولے نو اپنی بارگاہ وچ مقبول کر آئندہ بھی انہیں بزرگوں کے نال اچھے انداز نال عقیدت کا اظہار کرنے کی توفیق عطا فرماؤ اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا سمينا واطعنا غفرانك ربنا وليك المصير رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين صلى الله تعالى على رسوله الكريم محمد وعلى اله واصحابه اجمعين.